औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ये चारों आयतें करीमा, 6 आयतें करीमा कल हमने पढ़ी थी, लेकिन इनका मफ़हूम रह गया था। इसका एक तर्जुमा जो है एक दफ़ा हम फिर देख लें। ये पहली आयत करीमा में तो वो अल्लाह तबारक व तआला जो है वो हुक्म फरमा रहे हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को, हारून अलैहिस्सलाम को कि जाओ फ़िरौन के पास और जाके, ये वही पैगाम है जो पैगाम हर नबी ने आके दिया। क्या पैगाम दिया? तौहीद का, रिसालत का, और सीधे रास्ते पे चलने वालों के लिए सलामती का, और जो अल्लाह की नाफरमानी करें उनके लिए जो है वो अजाब का। फ़ातियाहू, बस जाओ, जाओ, आतियाहू, जाओ उसके पास, फ़कूला, बस कहना उसे, मतलब फ़कूला, दोनों कहना उसे, इन्ना, बेशक हम, रसूला, रसूल हैं दोनों। देखिए यहाँ पे जो बार बार जो अलिफ आ रहा है, ये अलिफ जो है वो तस्निया का सीगा शो हो रहा है यहाँ पे। जैसे लफ्ज़ क्या है? रसूल, रसूल एक होता है, अगर इसके साथ अलिफ का इजाफा कर देंगे ये तस्निया 2 में हो जाएगा, और अगर ये रसूलन हो जाएगा तो ये उसकी जो है वो जमा हो जाएगा। बेशक हम रसूल हैं रब्बिका, तेरे परवरदिगार के। अब पहली बात यहाँ पे जो है ना वो एक कह दी गई है, ये समझाना जाके। फ़अरसिल, बस भेज दे, माना, बल्कि यहाँ पे अगर आप देखें तो 2 चीज़ें बता दी गई हैं, 1, 2, फ़अरसिल, और ये तीसरा मुतालबा है। फ़अरसिल, बस भेज दे, माना, माह कहते हैं साथ को, ना मुतकल्लम हम, हमारे साथ, बनी इसराइल को, बस तू हमारे साथ, हम अल्लाह तेरे परवरदिगार के भेजे हुए रसूल हैं, हमारे साथ बनी इसराइल को भेज दे। वला तुअज़्ज़िबहुम, और इनको सज़ा मत दे, इनको मुशक्क़त में मत डाल, इनको तकलीफ मत दे। कद जेना का, बिलाशुबा हम लाए हैं तेरे पास, जेना का बेआयातिन, जा का मतलब होता है आना, लेकिन अगर इसका सिला बा आ जाए तो इसका मतलब लाना हो जाता है। बिलाशुबा हम तेरे पास निशानियां लाए हैं, तेरे पास मोजज़ात लाए हैं, मेरे रब्बे का, तेरे परवरदिगार की तरफ से। ये बार बार रब्बे का कहा जाता है, तेरे परवरदिगार, तेरे परवरदिगार। ये एक मैसेज उसको देना, ये उसको जो है मकसूद है कि वो खुद अपने आप को रब कहलवाता था। वो कहता था मैं किसी रब से वाकिफ नहीं हूं, मैं रब हूं। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो तेरा परवरदिगार है। वसलाम, और सलामती है, अला, उस पर, मन इत्तबा, जिसने इत्तबाह की, अल हुदा, हदायत की, जिसने हदायत की पैरवी की उसके लिए सलामती है। इन्ना, बेशक हम, कद ऊहिया, वही की गई है, बिलाशुबा, इलैना, तरफ हमारी, बिलाशुबा हमारी तरफ वही की गई है, अन्नल अज़ाब, ये कि अजाब है, अला, उस पर, मन कज़्ज़बा, जिसने, उस पर जो झुटलाता है, जिसने झुटलाया, व तवल्ला, और मुंह फेर लिया, जो पलट गया। कज़्ज़बा होता है बेसिकली रसूलों का झुटलाना, उनको मानने से इनकार कर देना। और जब रसूल अल्लाह के अहकामात सुनाते हैं तो उनसे पीठ फेर के, मुंह फेर के जो है वो चल पड़ना, वो तवल्ला में जो है वो आता है। और हमारी तरफ बिलाशुबा हमें ये खबर दी गई है, बताया गया है कि जिसने झुटलाया और जो मुंह फेर के चल दिया उनके लिए अजाब है। काला, कहने लगा, अब ये फ़िरौन कहने लगा है। ये वो पैगामात हैं जो दिए गए कि ये जाके कहना, गए जाके पैगामात दिए। काला, कहा, फ़िरौन ने कहा, फमन रब्बुकुमा, बस कौन है परवरदिगार, कुआ, दोनों का की, कुमा, कुम, कुन्ना, ये जो तस्नीय का सीगा है यहाँ पे ये यूज हुआ है। या मूसा, कहा ए मूसा, कौन है तुम दोनों का परवरदिगार, कि दोनों भाई जो है वो वहां पे जो है वो साथ गए थे। काला, कहने लगे मूसा अलैहिस्सलाम, रब्बना, हमारा परवरदिगार है, अल्लज़ी, वो जिसने, आता, दी, कुल्ल शैइन, हर चीज को, खल्क़हू, उसकी शक्ल, उसकी शबाहत, उसकी तख्लीक, शक्ल सूरत, वो जिसने हर चीज को उसकी शक्ल सूरत दी, उसकी बनावट दी, सुम्मा हदा, फिर उसको हदायत दी। वो है जिसने हर चीज को उसकी शबाहत दी और उसकी हदायत दी, वो है हमारा परवरदिगार। काला, कहने लगा, फमा बाल कुरौने, बाल कहते हैं
واو لام، معاملہ، خبر، حال، پس پھر کیا خبر ہے؟ قرون الاولا، قرون کہتے ہیں قرن کی جمع امتیں، جو پہلی امتیں ہیں ان کا کیا حال ہے؟ یہاں پہ تو آگے آپ نے بتا دیا کہ جو سلامتی اس کی بات مانے گا ان کے لیے سلامتی ہے، جو نہیں مانے گا ان کا عذاب ہے۔ تو جو قومیں گزر گئی ہیں وہ تو منکرات تھیں ان چیزوں کی، ان کا کیا حال ہوگا؟ اس کے پیچھے بھی اس کا ایک مقصد تھا۔ اب اس کا جواب کہا موسیٰ علیہ السلام نے، علمہا، علم ہے ان کا، عند ربی، میرے پروردگار کے ہاں، فی کتاب، ان کا علم تو میرے رب پروردگار کے پاس کتاب میں محفوظ ہے۔ لا یضل، ذلہ ہوتا ہے بیسیکلی بے راہ کر دینا، گمراہ کر دینا، لیکن یہ اس وقت جو ہے وہ کس کے ساتھ جو ہے منصوب ہے لفظ؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ۔ لا یضل، نہیں وہ چوکتا، ربی، میرا پروردگار نہیں چوکتا، ولا ینسا، ینسا نسیان سے، نسیان اسی سے ہوتا ہے، نہ وہ چوکتا ہے اور نہ وہ بھولتا ہے، وہ بھول چوک نہیں رکھتا۔ فاتیہ فقولا، پس پہنچو اس کے پاس، فقولا، پس کہنا اسے، انا رسولہ، پہلا پیغام کیا دیا؟ رسولہ، ہم پروردگار کے بھیجے ہوئے رسول ہیں۔ یہاں پہ رسالت کا پیغام آ گیا کہ رسالت کا پیغام دیا جا رہا ہے کہ ہم رسول ہیں، ہمیں اللہ نے جو ہے وہ متعین کیا ہے، منتخب کیا ہے، اور اس بات کے کہ ہم اللہ وحدہ لا شریک لہ کا پیغام تمہیں پہنچائیں۔ تو یہاں پہ رسالت کی گواہی سب سے پہلے دلوائی گئی کہ جا کے اس کو بتانا کہ ہم اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں۔ جو کچھ پیغام جو ہم کہہ رہے ہیں وہ ہم اپنے تئیں نہیں کہہ رہے، یہ اللہ نے ہمیں جو ہے منتخب کیا تاکہ ہم اس کا پیغام تیرے تک پہنچا دیں۔ رب کا، تیرے پروردگار کا۔ وہ تو رب کے لفظ سے جانتا ہی نہیں تھا، وہ تو کہتا تھا میں رب ہوں۔ اس بات کا وہ قائل تھا کہ یہ زمین و آسمان جو ہیں وہ تخلیق کیے ہیں اللہ نے، لیکن وہ اللہ کی حاکمیت کا جو ہے وہ روادار نہیں تھا، وہ اللہ کی حاکمیت کو نہیں مانتا تھا۔ وہ کہتا تھا کہ جو کچھ میں کرتا ہوں بس میں ہی کرتا ہوں، اور اس کو لوگوں نے اتنا چڑھا دیا تھا کہ اس کو جو ہے وہ اپنا پالن ہار مقرر کر دیا تھا، اس کو جو ہے وہ رب کہنا شروع ہو گئے تھے کہ جس کو فرعون چاہے وہ اس کو جو ہے وہ رزق دیتا ہے، جس کو نہ چاہے وہ نہیں دیتا، جس کو فرعون چاہے جو ہے وہ زندگی دیتا ہے، جس کو نہ چاہے وہ موت دے دیتا ہے۔ تو یہ فرعون کو اس حد تک کر دیا گیا تھا کہ وہ اپنے پروردگار کا، تو یہاں پہ جب کہا گیا اِنَّ رَسُولَ رَبِّكَ، جب کہا گیا تیرے پروردگار، اس کا مطلب ہے کہ تیرا جو پالنے والا ہے، جو تجھے جس نے جو ہے وہ رزق دیا ہے، جس نے تجھے حکومت دی ہے، جس نے تجھے یہاں پہ تخت پہ بٹھایا ہے، ہم اس کے بھیجے ہوئے رسول ہیں، اس کے بھیجے ہوئے ہیں۔ پہلی بات یہاں پہ دیکھیے توحید کا سبق دے دیا گیا، یہاں پہ رسالت کا پیغام دے دیا گیا، اور تیسرا پیغام ڈائریکٹ دیا گیا، فارسل معانا بنی اسرائیل، ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو جو ہے وہ بھیج دے۔ اب بنی اسرائیل کا قصہ آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام کے بعد سے بنی اسرائیل جو ہے وہ مصر میں آ کے بس گئے تھے، اور یوسف علیہ السلام کے بعد ان کی اولاد میں سے لوگ ناخلف ہوئے، اور پھر وہ سارے کے سارے قبطیوں مصریوں کے جو ہے وہ غلام بنتے چلے گئے، اور ان سے بیگار کا کام لیا جانے لگا، اس حد تک کہ ان کے بچوں کو قتل کر دیا جاتا، ان کی بچیوں کو اپنی نفسانی خواہشات کے لیے، اپنے گھروں کے کام کاج کے لیے جو ہے وہ رکھ لیا جاتا، اور جو ان کے مرد بھی بچ جاتے تھے، ہوتے تھے، ان سے بیگار کا کام لیا جاتا، گدھے گھوڑوں کی جگہ پہ ان کو جوتا جاتا، اور ساری جو ہے وہ یہ مشقتیں جو ہیں وہ ساری کی ساری ان کے لیے، ان کے تو لوگوں کے لیے جو ہے وہ ایک قسم کے غلام مفت میں میسر تھے، تو ان سے جو تکالیف ان کو دے سکتے تھے وہ دیا کرتے تھے۔ تب اس کا جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ جا کے یہ پیغام دے دے کہ اب بنی اسرائیل کو آزاد کر دو، بنی اسرائیل کو جو تم مشقت دیتے ہو، عذاب دیتے ہو، تکلیف دیتے ہو، وہ ختم کرو اور اس کو میرے ساتھ بھیج دو۔ وَلَا تُعَذِّبْهُمْ، اور ان کو تکلیف مت دو، ان کو عذاب مت دو، ان کو سزا مت دو، بے شک قَدْ جِئْنَاكَ بِآیَةٍ، اور ہم ایسے نہیں آئے۔ اچھا جب ہوئے تھے، گئے پہنچے، پیغام دیا، تو انہوں نے کہا اچھا میں کیسے مان لوں کہ تم جو ہے وہ اللہ کے بھیجے ہوئے رسول ہو، کیا نشانی ہے تمہارے پاس؟ تو تب یہ کہا کہ وَقَدْ جِئْنَاكَ بِآیَاتٍ مِن رَبِّكَ، کہ بلا شبہ ہم تیرے پروردگار کی، پھر یہاں پہ تیرے پروردگار کہا گیا ہے کہ تو اپنے آپ کو رب نہ مان، تجھے بھی کوئی پالنے والا ہے، تجھے بھی کوئی رزق دینے والا ہے، کوئی تیرا بھی رکھوالا ہے، وہ جب چاہے تیری پیشانی جو ہے وہ پکڑ لے۔ قَدْ جِئْنَاكَ، ہم لائے ہیں بِآیَاتٍ مِن رَبِّكَ، نشانی ساتھ نشانی لائے ہیں تیرے پروردگار کی، اور وہ نشانیاں، دونوں نشانیاں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو معجزات عطا فرمائے تھے، ایک عصا دیا تھا، عصا کو جو ہے وہ کہا تھا جب زمین پہ ڈالیں گے تو وہ ایک اژدہا بن جائے گا، دوڑتا ہوا سانپ بن جائے گا، اور ساتھ جب اپنا ہاتھ بغل میں جاتے تھے وہ نور کی طرح جو ہے وہ روشن سفید ہو جاتا تھا۔ بلا شبہ ہم نشانیاں لے کے آئے ہیں، اور پھر فالسلام علی، اور سلامتی ہے
अला मन इत्तबअ अल हुदा, ये वो पैगाम है जो हर नबी लेके आया। आज हमारे पास भी वही पैगाम नहीं कि जो हर उस शख्स के लिए सलामती है जो अतीउल्लाह व अतीउर रसूल के ऊपर जो है वो पूरा उतरता है, जो अल्लाह और उसके रसूल की अतात करता है, जो अल्लाह और उसके रसूल के दिए हुए सबक को हम ज़बानी तो कह देते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह हमें सिरात मुस्तकीम दे दे। अल्लाह कहता है ज़ालिकल किताब, ये ज़ालिकल किताब, ये किताब है तुम्हारे लिए, इस किताब को पकड़ के तुम जो है वो चल लो। हम ज़बानी कुरान का एहतराम बहुत करते हैं, अदब बहुत करते हैं उसका, लेकिन हम उसको अदब की हद तक रखा हुआ है, उसको अपनी ज़िंदगियों पे इम्प्लीमेंट नहीं करते। जब तक हम इसका मकसद नहीं समझेंगे कि कुरान को भेजा हुआ क्या है, ये वही पैगाम है जो कितने हज़ार साल पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले मूसा अलैहिस्सलाम की ज़ुबानी जो है फ़िरौन को जो है वो दिया गया। वस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा। ये अमर बिल मारूफ क्या है? ये अमर बिल मारूफ यही है कि सलामती है उसने जिसने पैरवी की। और फिर साथ ये भी बताया गया अगली आयत, अगले टुकड़े में जो है वो आयत करीमा के हिस्से में नहीं अनिल मुनकर का भी जो है वो बता दिया गया। इन्ना बेशक कद ऊही अलैना अन्नल अज़ाबा, बेशक हमें बता दिया गया है, हमें पैगाम दिया गया है, वही दी गई है हमें अज़ाब की कि अज़ाब है अला मन कज़्ज़बा, जिसने जो झुठलाता है, वला वतवल्ला, और जो मुंह फेर लेता है। वही बात होगी, अमर बिल मारूफ का पैगाम भी दे दिया गया, नहीं अनिल मुनकर का भी यहाँ पे बता दिया गया कि जिसने अल्लाह की और उसके रसूल की बात नहीं मानी, जिसने अल्लाह के रसूलों को झुठला दिया। झुठलाना क्या होता है? झुठलाना ये नहीं है सिर्फ कि मैं कहूं कि हाँ मोहम्मद रसूल नहीं है माअज़ल्लाह, ये नहीं, उनकी तालीमात को ना मानना भी इसी के मुतरादिफ आ जाता है कि जब अल्लाह के रसूल ने जो है वो आके कहा, हम उनको अपना सरदार, अपना रहबरो रहनुमा, हर चीज़ मानते हैं, लेकिन हम उनकी बताई हुई तालीमात पे अमल करने को तैयार नहीं हैं। दूसरी कौमें क्यों? कि उनकी सच्चाइयाँ, उनकी अच्छाइयाँ लेके कौमें जो है वो आगे बढ़ गई। हमने जो है वो सिर्फ ज़बानी कलामी की हद तक जो है वो रसूल को हम रसूल कहते हैं, लेकिन जो रसूल ने कहा कभी हमने सोचा क्या हम अपने ऊपर इंप्लीमेंट भी करते हैं? क्या कभी रसूल ने झूठ बोला था माअज़ल्लाह? क्या कभी रसूल ने जो है वो बददियानती की थी, खयानत की थी? आप तो अमीन मशहूर थे, आप तो सच्चे मशहूर थे। हम क्या करते हैं? हम झूठ बोल रहे हैं? क्या फरमाया गया था कि मोमिन की निशानियों में से निशानी ही नहीं है। क्या निशानी नहीं है? वो जो कौन है मुनाफिक, मोमिन मुनाफिक की निशानियां क्या हैं? बात करता है तो झूठ बोलता है, वादा करता है तो तोड़ देता है, अमानत दी जाए तो खयानत करता है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो सारी ये सिफात थी, सच्चाई थी, अमानत थी, दयानत थी, सब कुछ था, तो हम तो वो बातें सुनने को तैयार ही नहीं है। तो यहाँ पे बताया वस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा, सलामती है उसके ऊपर जिसने जो है वो हदायत की पैरवी की, जो पैगाम दिया गया उस पैगाम के पीछे चल पड़ा। और हमें ये भी बता दिया गया कि अगर कज़्ज़बा, जुटला दिया रसूलों को, वतवल्ला, और मुंह फेर लिया। क्या आज हमने जो है वो कुरान से मुंह नहीं फेरा हुआ? क्या हम कुरान को किस नीयत से कैसे पढ़ते हैं? हमने तो सवाब के अलावा इससे जो है वो बिल्कुल साइड पे रख दिया हुआ है। कुरान तो वो हमें रास्ता बताता है जिस राह पे चल के हम अपनी मंजिल मकसूद पे पहुंच सकते हैं। मंजिल मकसूद क्या है कि अल्लाह ने जब पैदा किया, अल्लाह ने जब हमें इख्तियार दे दिया, होश व हवास के साथ इख्तियार दे दिया, और इख्तियार दे के फिर हमें आज़ाद छोड़ दिया, और फिर आज़ाद छोड़ के बताया गया कि तुम्हारी ज़िंदगी गुजारने का तरीका वो है जो मैंने एक मैनुअल कुरान में रख दिया है, और उसको समझाने के लिए तुम्हारे पास रसूल भी आएगा। और वो रसूल आया, उसने समझाया, लेकिन हमने उस पैगाम को, उस किताब को बुला दिया। तो जो बुला देगा, जो उसके मुताबिक अमल नहीं करेगा, कज़्ज़बा व तवल्ला, जो रसूलों की बात नहीं सुनेगा और मुंह फेर के चल देगा, उसके लिए अजाब है। और बार बार अजाब का जो है वो क्या कहा गया। इसी बात को अगर हम सूरह नाज़ियात में पढ़ें, फ़अम्मा मन तग़ा, बस जो सरकश हो गया, वासार अल हयात दुनिया, और रीझ गया दुनिया की ज़िंदगी के ऊपर, फ़इन्नल जहीम हियल मावा, उसके लिए जहन्नम है जो बहुत ही बुरा ठिकाना है। यही बात वो कही गई कि जो दुनिया की ज़िंदगी पे रीझ गया। हमने देखें अपनी तरजीहात को बदल दिया है। हमारी तरजीह अब आखिरत नहीं रही, हमारी तरजीह ये फ़ानी दुनिया रह गई है। और जिसके लिए मेहनत करेंगे अल्लाह उसमें बरकत डाल देगा। दुनिया के लिए मेहनत करेंगे, अल्लाह दुनिया में तुम्हें तरक्कियां दे देगा। कितने बड़े बड़े नाम हैं जिनको दुनिया में जो है वो लोग मानते हैं कि जो फलां बिल गेट्स, फलां फलां फलां, कितने लोग हैं, लेकिन उनका आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। तो यहाँ पे भी कि तुम बस जो सरकश हो गया और दुनिया की ज़िंदगी पे रीझ गया कि यही बस दुनिया है। आज हम भी कहते हैं 4 दिन की ज़िंदगी है, बस इसी में मज़े ले लो जो लेने हैं, इसके बाद क्या होना छोड़ो, वो जब होगा देखा जाएगा। लेकिन कुरान तो रोशन किताब बता रही है कि तुम्हारे साथ क्या होना है। जो राह पे चल गया वो सलामती पा गया, वो सीधे अपनी मंजिल मकसूद पे पहुंच गया।
اور پھر فرما دیا لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ، برابر نہیں ہو سکتے، کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ ممکن ہے کہ ایک جو ہے وہ ساری عمر جو ہے وہ رزق حلال کھاتا رہو اور پیٹ بھر کے کھانا نصیب نہ ہو، وہ برابر ہو جائے اس کو جس نے ساری عمر حرام کی زندگی گزاری ہے۔ لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ، اصحاب الجنت ہم الفائزون، وہ تو وہ ہیں جو کامیاب ہیں۔ تو دونوں راہیں ہمیں بتا دی گئی ہیں۔ جب یہ سارا کچھ بتا دیا گیا تو پھر آگے سے سوال کیا فرعون نے، قال من ربکما یا موسیٰ، اچھا پھر موسیٰ میں تو رب کے لفظ سے ہی واقف نہیں ہوں، مجھے بتا پھر تم دونوں کا رب کون ہے، کون ہے ذرا یہ بتا۔ تو پھر اس کا جواب دیا، کالا کہا ربنا الذی، ہمارا پروردگار وہ ہے، عطا کل شیء، جس نے ہر چیز کو عطا کی ہے، خلق، اس کی شکل و شباہت، اس کی صورت اس نے دی ہے۔ اس نے اگر گدھے کو بنایا تو گدھے کی شکل و صورت دی ہے۔ اس کے بعد ساتھ بتایا ثم ہدی، پھر اس کو راستہ بھی بتا دیا۔ مچھلی کو جب پیدا کیا تو مچھلی کو پانی میں تیرنا بھی سکھا دیا۔ اگر پرندے کے بچے کو، پرندے کو جو ہے وہ انڈے سے نکالا تو ساتھ ہی اس کو اڑنا سکھا دیا۔ اور پھر اللہ نے وہ کارخانہ مشیت ایسے چلا دیا کہ وہ اپنے نسل کا جو قدرتی تناسل کا سلسلہ ہے وہ ویسے کا ویسے چلتا آ رہا ہے، اور یہ زندگی کا کارخانہ جو ہے وہ چلتا آ رہا ہے۔ اور پھر اس نے بتا دیا کہ یہ جوڑے بنا دیے، اور ان جوڑوں کے ساتھ اس جو کارخانہ ہے وہ کارخانے کا سلسلہ جو وہ چلتا جا رہا ہے۔ اور پھر بتایا ثم ہدی، کہ جیسے کہا کہ مچھلی ہوئی تو تیرنا سکھا دیا، پرندہ ہوا تو اڑنا سکھا دیا، بچہ پیدا ہوا تو ساتھ ہی بتا دیا کہ ماں کے بستان سے دودھ بھی ہے اس نے پینا ہے۔ اور پھر راہیں دکھا دی، انسان کو صرف اختیار دیا، اس کے علاوہ ہر چیز جو ہے وہ اس کی راہ کے اوپر جو ہے وہ ڈٹرمن ہے، وہ چلی جا رہی ہے۔ فرشتے جس مقصد کے لیے پیدا کیے، تخلیق کیے، وہ اسی مقصد کے لیے چلے جا رہے ہیں۔ زمین و آسمان، چاند، سورج، جس کو اس نے کن کہہ کے پیدا کیا، ہر چیز اسی مقصد کی طرف جو ہے وہ بھاگی چلی جا رہی ہے۔ انسان کو اختیار دیا اور انسان نے جو ہے وہ اس راستے جو ہے منہ موڑ لیے۔ وہ ہے ہمارا پروردگار جس نے یہ سب کچھ بنایا ہے۔ اچھا یہ تم کہتے ہو، یہ کہا فرعون نے، اور پھر پوچھنے لگا۔ اب اس کا مقصد یہ تھا کہ اس بڑے مجمع میں، بڑے دربار میں ان سے یہ کہلوایا جائے کہ پھر یہ تو ہوگی بات، ہمارے اوپر پیغام آ گیا، مان لیں گے تو ہم جو ہے وہ جنتی ہو جائیں گے، نہیں مانیں گے تو دوزخی ہو جائیں گے، ہمارے اوپر عذاب آ جائے گا۔ تو یہ ہم سے پہلے تو یہ پیغام نہیں پہنچا تھا، تو پھر ان قوموں کا کیا ہوگا؟ مطلب یہ ہے کہ وہ یہ کہلوانا چاہتا تھا کہ ہمارو آباؤ اجداد جو ہے وہ گمراہ تھے اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اب یہ اس کی ایک چال تھی تاکہ موسیٰ علیہ السلام کی زبان سے یہ بات کہلوا کے پورے بھرے درباریوں کے سامنے جو ہے وہ درباریوں کو جو ہے وہ اس کے خلاف کر دیا جائے، تاکہ وہ کہیں گے کہ اچھا ہاں ہمارے آباء و اجداد کے اوپر جو ہے وہ انگلی اٹھاتا ہے۔ حالانکہ ان کو گمراہ کہنا غلط نہیں تھا، ان کو جہنمی کہنا غلط نہیں تھا، لیکن پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنا پیارا جواب دیا موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی، قال علمھا، کہا اس کا علم تو پھر میرے پروردگار کے پاس ہے، عند ربی فی کتاب، اس نے کتاب میں لکھ رکھا ہے، لوح محفوظ میں اس نے لکھ رکھا ہے، اس کا علم اسی کی، لا یضل، وہ نہیں چوکتا کسی بھی بات سے۔ چوکنا ہوتا ہے کسی چیز کا، کسی جگہ کے بارے میں جو ہے وہ بھول جانا، ولا ینسا، اور نہ اس کے پاس کوئی بھول ہے۔ ان سب کا حساب میرے اللہ کے پاس ہے، وہ میرا رب بہتر جانتا ہے کہ ان کے ساتھ کیا کرنا ہے، نہ کبھی اس کی بھول ہے، نہ کوئی چوک ہے، وہ جانے، وہ جانے اور اس کا رب جانے۔ ہمیں اس بات کا کوئی اختیار نہیں ہے کہ ہم کسی کے بارے میں کہیں کہ کون جنتی ہے، کون دوزخی ہے، وہ اللہ جانے، اس کا کام جانے۔ ہمیں غرض ہے اس وقت مجھ سے اور آپ سے کہ اس وقت فرعون تو بتا کہ تیرے لیے یہ پیغام آیا، جو اوپر گزر گئے ہیں ان کا ہمیں کیا فائدہ؟ اگر وہ ہیں کچھ بھی، چلے گیا جو بھی ہے، اللہ نے ان کے مقدر میں جو لکھ رکھا تھا ان کو جو ہے وہ مل گیا۔ ہمارے مقدر میں ہے یہ پیغام دینا جو ہے وہ تمہیں لکھ رکھا تھا، ہمیں اللہ نے جو ہے وہ منتخب کر لیا اور منتخب کر کے پیغام تیرے تک پہنچا دیا۔ اب معاملہ میرا اور تمہارا ہے، اب معاملہ جو چلے گئے ہیں ان کو چھوڑ دیجئے۔ قال علمھا، کہہ دیجئے، کہا علمھا، اس کا علم تو عند ربی فی کتاب، میرے رب نے کتاب میں لکھ رکھا ہوا ہے۔ لا یضل ربی ولا ینسا، نہ وہ چکتا ہے، نہ وہ بھول چوک اس کے ہاں نہیں ہے، وہ معاملات اس میں ہے وہ بہتر دیکھتا ہے۔ اب یہاں تک یہ ڈائریکٹ ڈائلاگ کی شکل میں تو یہ بات چل رہی ہے، لیکن ڈائریکٹ ڈائلاگ کے بعد اگلی آیت کریمہ میں توحید کا پیغام جو مشرکین مکہ کو دیا جانا تھا، وہ پیغام بڑا کلیئر کٹ اگلی آیت میں دیا گیا ہے، اور یہ وہی پیغام ہے جو بار بار، جیسے قرآن 3 چیزوں پہ مشتمل ہے، توحید پہ، رسالت پہ اور آخرت پہ، تو اگلی آیت کریمہ میں ہمیں توحید کا پیغام جو ہے وہ ڈائریکٹ جو ہے وہ ہمارے سامنے جو ہے وہ لایا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سیدھے راستے پر چلنے پر ہمت اور توفیق دے۔ اللہ ہمیں قرآن کو سمجھ کر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق دے۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ آج کل ہمیں اس بات کو زیادہ جو ہے وہ اللہ کے ہاں گڑ گڑانے کی ضرورت ہے۔ انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین، انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين۔ یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ اللہم اغفر لنا وارحمنا، اللہم اغفر لنا وارحمنا، اللہم اغفر لنا وارحمنا۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، آمین یا ارحم الراحمین۔